کہتا با میرا مصطفیٰ میرا مصطفیٰ ہے وہ بارہ ربیع اول کو آیا جو اول بنا گے میرا مصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ ہاتھوں کو بلند کر کے ذکر کر لے میرا مصطفیٰ میرا مصطفیٰ میرا مصطفیٰ ماں ہے پروزا وہ نہیں ہے تابا کھڑے ہیں وہ رب کا بلانا وہ سب کو بتانا جو وہ آ رہا ہے میرا مصطفیٰ ہے جو وہ آ رہا ہے میرا مصطفیٰ ہے مل کر بولو میرا میرا مصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ ہے تو کیا تو نے دیکھا تو آنا وہ جانا کہہ رہے ہیں اب تلک یہ زمانہ خود سی کھڑے ہیں حیران ہو کر کسی کے راہ سے آگے بشر جا رہا ہے کسی کے راہ سے آگے بشر جا رہا ہے میرا مصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ ہے اللہ کی زمین کو کاغذ بنائیے اللہ کی زمین کو کاغذ بنائیے لے کر سمندروں کی سیاہی بھی لائیے سارے درختوں کا قلم دل بنائیے مدحت نبی کی حور و ملک سے لکھائیے کاغذ قلم سیاہی کا جوہر دکھائے گا پھر بھی نبی کی نات کوئی لکھ نہ پائے گا میرا مصطفیٰ آقا کریم بچپن میں چاند سے کھیلا کرتے تھے نا آئے اسی واقعے کو شاعر نے شعر میں کس طرح پیش کیا سماعت کریں وہ قصہ حلیمہ ہلائی ہے انگلی ابھی مصطفیٰ نے ہلائی ہے انگلی کمر سے تو پوچھو ادھر جا
عجب وہاں کی شام و سحر سے کھیلے، کبھی تو وہ دن آئے یا رب کہ دعا ہماری اثر سے کھیلے، پہن کے دستانے شاخ گل کے قلم بناؤں بڑے ادب سے، مگر قلم میں یہ کہاں جرت جو ناطے خیر البشر سے کھیلے، کمپیوٹر ماؤس کے اور سلیٹ کے سہارے کھیلتی ہے سائنس، مگر میرے نبی کی انگلی نظام شمس و قمر سے کھیلے۔ کدھر جانا ہے میرا مصطفیٰ ہے، میرا مصطفیٰ ہے۔ اور اقصا میں جتنے مرسل کھڑے گئے حیرت میں سارے کے سارے کھڑے ہیں کہ ہم ان کے پیچھے یہ کیا پڑھ رہے ہیں، نمازیں گلے اگر جانا ہے، نمازیں گلے اگر جا رہا ہے، میرا مصطفیٰ ہے، میرا مصطفیٰ ہے۔ اور کہاں تو غشا کے کغال کے ناطے، کہاں اپنے ساتھ کغال کے باتیں، یہ کیوں کہہ رہے ہو بشر جا رہا ہے، یہ کیوں کہہ رہے ہو بشر جا رہا ہے، حقیقت